बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 अगस्त का आगाज़ हो गया है, मंगल के दिन का। आज का दिन भी अहम है क्योंकि आज इमरान खान साहब की 9 मई में 8 ज़मानतें जो लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शहबाज रिजवी और तारिक बाजवा ने मुस्तरद कर दी थी, जो पहले आलिया नीलम जस्टिस आलिया नीलम लगा नहीं रही थी, फिर उन्होंने लगाई, फिर बेंच टूट गया, फिर दोबारा लगी, फिर शहबाज रिजवी साहब छुट्टी पर चले गए और एंड में इमरान खान साहब की 8 ज़मानतें मुस्तरद कर दी जस्टिस शहबाज रिजवी ने। उस फैसले को चैलेंज किया गया और उसके ऊपर आज जस्टिस जाहिया खान, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस शफी सिद्दीकी जो है वो समाअत करने जा रहे हैं। जस्टिस जाहिया खान साहब तो आपको पता ही है कि वो अगर इमरान खान को जमानतें देंगे भी तो ऐसा होम्योपैथिक फैसला लिखेंगे जिससे हुकूमत को कोई नुकसान ना हो और हुकूमत के खिलाफ कोई बयानिया ना बने, हुकूमत एक्सपोज ना हो, ये निज़ाम एक्सपोज ना हो। और बाकी जो दो जज साहब बैठे उसमें से मियां गुल हसन औरंगजेब साहब को तो मेरी एक राय है, मैं उनको आज़ाद जज समझता हूँ। लेकिन वो जस्टिस जाहिया खान के साथ बैठ के अपने अपना पॉइंट ऑफ व्यू है उसको एक्सप्रेस करेंगे नहीं करेंगे ये देखना है। और जैसे शफी सिद्दीकी साहब जो हैं वो तो बहरहाल उसी तरफ जाते हैं जिस तरफ जस्टिस जाहिया खान जाते हैं। तो बहरहाल आज के दिन इस हवाले से अहम है। फिर इमरान खान साहब के साथ मुलाकात का दिन है, इमरान खान साहब की बहनों को उनसे मिलने दिया जाता है, नहीं मिलने दिया जाता, ये भी देखना होगा। अब आ जाए कि मरी में कल नून लीग की एक बड़ी बैठक हुई है और उस बड़ी बैठक में यानी बहुत से नून लीग के आम रहनुमा मौजूद थे और शहबाज शरीफ साहब को जो है वो सारे काम उनसे छुड़वा कर उन्हें कहा कि सब कुछ छोड़ छाड़ के और आप फौरन जो है वो मरी पहुंचे हैं। शहबाज शरीफ साहब मरी चले जाते हैं और उसके बाद बताया जाता है कि जनाब मरी में जो इकट्ठे होने का मकसद था वो ये था कि जो ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं उन इंतखाबात में उम्मीदवारों का फैसला करना है। अब ये बात अकल नहीं मानती, कोई भी जिसका एवरेज IQ लेवल है उसको भी पता है कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून के टिकट पे इलेक्शन कौन लड़ेगा ये फैसला मुस्लिम लीग नून ने नहीं करना, ये फैसला कहीं और होना है। बिल्कुल वैसे ही जैसे जो 8 फरवरी के इंतखाबात थे, जिस हल्के में मियां नवाज शरीफ साहब का वोट है उस हल्के से इलेक्शन कौन लड़ेगा ये फैसला एस्टेब्लिशमेंट ने किया और ओन चौधरी को वहां से जो है वो टिकट दिया गया। तो मियां नवाज शरीफ का जिस हल्के में, लाहौर के जिस हल्के में वोट है उस हल्के का फैसला नवाज शरीफ खुद नहीं कर सके, तो अब ज़िमनी इंतखाबात का फैसला मियां नवाज शरीफ करेंगे। और फिर ज़िमनी इंतखाबात के 3 हल्कों के लिए मियां वाली में PP87 में इलेक्शन हो रहा है, मलिक अहमद खान बचर साहब, लाहौर में मियां अजहर साहब की सीट पे जहाँ पे हमाद साहब के कागजात नामजदगी मंजूर हो गए हैं, और तीसरा जो वजीराबाद में जो है वहाँ पे जो अहमद चट्टा साहब है वहाँ पे, इन 3 जगहों पे इलेक्शन का शेड्यूल है, बाकी कुछ शेड्यूल मुअत्तल हो गए हैं। तो 3 हल्कों के उम्मीदवारों की सिलेक्शन के लिए नून लीग इतना बड़ा इजलास। और फिर एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बाहर लॉन में कुर्सियां लगा के और ये इजलास किया जा रहा है। ये लॉन में इसलिए किया जा रहा है क्योंकि ये कहा जाता है कि जो रूम्स हैं मोस्टली जहाँ पे पॉलिटिकल लीडर्स मीटिंग्स कर रहे होते हैं, रह रहे होते हैं, और खास तौर पे मियां नवाज शरीफ जैसे, तो वहां पे ये होता है कि वो बग्ड है ही है और वहां के हर चीज रिकॉर्ड हो रही है। तो ये बाहर लॉन में ये मीटिंग करने का मकसद ये था कि अगर रूम्स के अंदर बगिंग डिवाइसेस लगी हुई हैं तो बाहर जो गुफ्तगू हो वो ओपन ना हो। दूसरा ये भी है कि ये इस इजलास का एक मकसद ये भी हो सकता है कि बज़ाहिर ये दिखाया जाए कि ये इजलास हुआ है, लेकिन क्या किसी को पता है कि इस इजलास से पहले कौन सा इजलास हुआ और इस इजलास के बाद कौन सा इजलास हुआ है? क्योंकि वजीर कानून का वहां पे होना बहुत इंपॉर्टेंट है। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ का वहां पर होना और शहबाज शरीफ का वहां पर होना बहुत जरूरी है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून आपको पता ही है कि नवाज शरीफ कैंप के लोग जो बातें करते फिर रहे हैं कि जो कानून साजी हुई थी कि अब आर्मी चीफ जो है वो 5 साल तक रहेंगे। वैसे उनकी 3 साल का टेन्योर था, 29 नवंबर 2025 को उनकी मुद्दत मुलाजमत खत्म होनी थी, लेकिन कानून में तब्दीली करके और कहा गया कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत 5 साल होगी। लेकिन अब एक नया नोटिफिकेशन होना है कि क्योंकि कानून में तब्दीली हो गई है तो वो 29 नवंबर 2025 से बाद भी कंटिन्यू करेंगे, 29 नवंबर 2027 तक कंटिन्यू करेंगे। तो ये नोटिफिकेशन होना है, ये कह रहे हैं नवाज शरीफ कैंप के लोग, और वो ये कहते फिर रहे हैं कि ये नोटिफिकेशन मियां नवाज शरीफ नहीं होने देंगे। और लेकिन मैंने जो लोगों से बात की उन्हें कहा, पहली बात यह है कि मियां नवाज शरीफ के अंदर इतना तपड़ नहीं है कि मियां नवाज शरीफ स्टैंड ले सके, जो अपनी मर्जी से लंदन नहीं जा सकते, जो अपनी मर्जी से किसी से मुलाकातें नहीं कर सकते, वो मियां नवाज शरीफ इस बात पे स्टैंड लेंगे, पहली बात। दूसरी बात यह है, वो ये कहते हैं कि मियां शरीफ साहब भी कबर से उठ के आके और शहबाज शरीफ साहब को कह दें कि तुमने नोटिफिकेशन नहीं करना, तब भी वो करेंगे। उनको मियां शरीफ साहब भी नहीं रोक सकते, तो मियां नवाज शरीफ उनको कैसे रोक सकते हैं? लेकिन ये जरूर है कि कोई ऐसी चीज है जिसका पता नहीं चल रहा कि कुछ ऐसी चीज चल रही है। और फिर वजीर कानून का वहां पर होना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि 27 यानी तरमीम की आमद है, जिसमें जुडिशरी के हवाले से बहुत चेंजेस की जा रही हैं, 18वीं तरमीम के हवाले से बातें हो रही हैं, NFC अवार्ड के हवाले से बातें हो रही हैं, मोहम्मद मालिक साहब बता चुके हैं। और एक ऐसे वक्त के ऊपर ये इजलास हुआ है मुस्लिम लीग नून का, जब 27 यानी तरमीम की बात हो रही है, जब रोजाना 300 अरब 500 अरब की 2000 अरब की करप्शन के किस्से आ रहे हैं,
جب محسن نقوی کو وزیر اعظم بنانے کی باتیں ہو رہی ہیں, جب خواجہ آصف جو ہے وہ باتیں کر رہے ہیں اور چیزیں کر رہے ہیں اور یہ نوٹیفکیشن والی بات ہو رہی ہے, ایسے وقت پہ مسلم لیگ نون کا یہ اجلاس جو ہے وہ ضمنی انتخابات کے امیدواروں کے لیے نہیں ہو سکتا. عیسیٰ نقوی صاحب کو میں سن رہا تھا, انہوں نے بالکل درست کہا کہ دیکھیں پہلی بات تو یہی ہے نا کہ امیدوار کون ہوگا یہ فیصلہ مسلم لیگ نون نے نہیں کرنا. میاں صاحب کو ایک میسج جائے گا بڑے نچلے لیول سے کہ یہ لوگ ہیں, ان کو آپ اناؤنس کر دیں کہ نون لیگ امیدوار ہیں, میاں صاحب وہ اناؤنس کر دیں گے. تو نون لیگ کے ٹکٹوں کا فیصلہ نون لیگ نے کرنا نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ الیکشن نون لیگ نے جیتنا عوام کے ووٹوں سے نہیں ہے, انہوں نے فارم 47 کے ذریعے جیتنا ہے, اور فارم 47 کہیں اور سے جاری ہوتا ہے. تو اس لیے فیصلہ پہلی بات تو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے کرنا نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر نواز شریف صاحب نے کرنا بھی ہو تو کیا 3 سیٹوں کے اوپر ٹکٹوں کا فیصلہ کا معاملہ اتنا امپورٹنٹ ہے کہ 30-35 لوگوں کو بلا لیا جائے؟ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہاں بظاہر اس لیے بلایا گیا ہو کہ یہ لگے کہ ٹکٹوں کا معاملہ ہے, لیکن اس سے پہلے بھی ایک میٹنگ شاید ہو چکی ہو, اس کے بعد بھی میٹنگ ہوئی ہوگی. اور تیسری بات یہ ہے کہ اگر میاں صاحب نے فیصلہ کرنا بھی ہے تو بھائی مجھے بتائیں نا کہ یہ تینوں سیٹوں کے اوپر نون لیگ کے امیدوار تو پہلے سے موجود ہیں جنہوں نے الیکشن لڑا. ان تینوں سیٹوں کے اوپر نون لیگ کے ایسے لوگ موجود ہیں, ان تینوں سیٹوں پہ نون لیگ کے ایسے لوگ موجود ہیں جو کئی دہائیوں سے مسلم لیگ نون کے ساتھ ہیں. میاں والی میں دیکھ لیں, میاں والی میں جو نون لیگ کے ساتھ فیملیز ہیں وہ کئی دہائیوں سے نون لیگ کے ساتھ ہیں. تو اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ نون لیگ وہاں سے کسی اور کو دے دے گی, تو انہی کو آپ نے ٹکٹ پھر دینا تھا. لیکن ابھی آپ نے بھی فیصلہ نہیں کرنا, فیصلہ کہیں اور سے ہونا ہے. تو یہ جو اجلاس تھا, جو یہ کہا گیا کہ ٹکٹوں کی تقسیم کے لیے تھا, یہ صرف آنکھوں کا دھوکہ ہے. پس پردہ جو چیزیں چل رہی ہیں ان کے اوپر ظاہر ہے کچھ ہے, اور یہ معاملہ کوئی اس سطح تک نہیں ہے جتنے نواز شریف کیمپ کے لوگ بتاتے پھر ہیں کہ نوٹیفکیشن نہیں ہوگا, میاں صاحب ڈٹ گئے ہیں, لڑ جائیں گے فلاں نہیں, میاں صاحب کے لیے ممکن نہیں ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ میاں صاحب کسی بات پہ ناراض ضرور ہیں, یہ بات درست ہے. اور وہ جیسے کہ ہوتا ہے نا کہ کوئی جب کوئی شادی ہو تو آپ کی فیملی میں, ہر فیملی میں ایسے 2-3 رشتہ دار ہوتے ہیں جو ہر غمی خوشی پہ رس کے بیٹھ جاتے ہیں, خوشی پہ تو ہر صورت میں رس کے بیٹھ جاتے ہیں, پھر ان کو جا کے اور منانا پڑتا ہے. ہر شادی پہ, ہر خوشی کے موقع پہ وہ ضرور ناراض ہو کے بیٹھ جاتے ہیں, ان کو جا کے منانا پڑتا ہے. تو میاں صاحب کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ میاں صاحب رس کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور بتایا یہی جاتا ہے کہ میاں صاحب نے کوئی لسٹ دیا ہے کہ ان لوگوں کو وفاق میں اور پنجاب میں ایڈجسٹ کریں, وہ ایڈجسٹ نہیں ہو رہے. اور میاں صاحب کے کیمپ کے جو لوگ ہیں وہ اس وقت کرائسس کا شکار ہیں, باقیوں کی موجیں لگی ہوئی ہیں. ستھرا پنجاب پروجیکٹ میں بھی اور بھی جو ترقیاتی کام ہیں, جو اور بھی وہ ٹرانسفر پوسٹنگ کا کام کروا رہے ہیں, ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں. اور جو میاں نواز شریف کیمپ کے لوگ ہیں وہ بیچارے ویلے بیٹھے ہیں, وہ بھوک مار رہے ہیں. تو وہ میاں صاحب چاہتے ہیں کہ ان کو ایڈجسٹ کیا جائے. تو اس سے زیادہ جو ہے وہ معاملہ نہیں لگتا, نہ ہی میاں صاحب میں اتنا تپڑ ہے. اگر میاں صاحب میں اتنا تپڑ ہے تو انہوں نے محمود خان شکری صاحب نے دیا نا دعوت کہ آئیں ہم ایک چارٹر کرتے ہیں, اس پہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے بات کروں گا کہ انہوں نے کیا دعوت دی ہے اور کیا اس کیمپ میں کیا چل رہا ہے, تحریک تحفظ پاکستان کے کیمپ میں. تو خیر جی, یہ سارا معاملہ ہے. اب میاں صاحب کس بات پہ ناراض ہیں اور میاں صاحب کو کیا دے کر منایا جائے گا. میاں صاحب اس معاملے میں نا مولانا فضل الرحمان صاحب سے ان کا معاملہ ملتا جلتا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی بظاہر ناراض ہو جاتے ہیں, پھر حکومت کے 4-5 چکر لگتے ہیں, اور 4-5 چکروں کے بعد مولانا صاحب چکروں میں آ جاتے ہیں اور مان جاتے ہیں, اور کوئی نہ کوئی مولانا صاحب کی بات مان لی جاتی ہے, اور اس کے بعد وہ اس نظام کے ساتھ چلنے لگ جاتے ہیں. بڑے بڑے انہوں نے دعوے کیے تھے, ہم پی ٹی آئی سے الگ اپنا احتجاج کریں گے, اس حکومت کو نہیں مانتے, سسٹم کو نہیں مانتے, سلیکشن کو نہیں مانتے. پھر انہی الیکشن کا حصہ بھی ہیں, اسی سسٹم کا حصہ بھی ہیں, مخصوص نشستیں بھی لے لی ہیں, اور مزے اور موجے کر رہے ہیں. اچھا, اس کے بعد آ جائیں جناب, آپ صبح سے سن چکے ہوں گے 9 مئی کیس کا جو فیصلہ آیا, اس میں نام میں آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں. اس سے پہلے چلیں یہ بات کر لیتے ہیں کہ جو جج چودھری صاحب کی جو 9 مئی کی سزا ہے اس کے اوپر جو اپیل تھی اور جو سزا معطلی کی جو درخواست تھی, ان دونوں کے اوپر عالیہ نیلم صاحبہ نے نوٹس کر دیا ہے. ڈیٹ ان آفس ہے, ڈیٹ ان آفس سے مراد یہ ہے کہ ابھی نئی تاریخ نہیں دے گی کہ اگلی سماعت کب ہوگی. اور جو زرتاج گل صاحبہ ہیں, زرتاج گل صاحبہ جو ہیں, ان کا جو اعتراض تھا اس کو برقرار رکھا گیا رجسٹرار آفس کے, کہ جب تک وہ سرنڈر نہیں کرتی, گرفتاری نہیں دیتی, تب تک جو ہے وہ ان کی اپیل جو ہے وہ انٹرٹین نہیں کی جا سکتی. جو 9 مئی کے 2 فیصلے آئے ہیں اس میں یہ جج منظر علی گل نے فیصلے دیے ہیں, اور میں نے یہ سوال بھی اٹھایا کہ اگر یہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلے ہیں تو منظر علی گل جو ہے کیوں ٹی وی چینلوں کو کہا گیا کہ جج منظر علی گل کا نام نہیں لینا اور اس کی تصویر جو ہے وہ نہیں چلانی. تو جو تھانہ شادمان کیس ہے اس میں 10 سال کی جن کو سزا ہوئی ہے, اس میں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب ہیں, عمر سرفراز چیمہ صاحب, اعجاز چودھری صاحب, میاں محمود رشید صاحب, محمد فہیم, نیاز احمد, علی حسن, زین علی, اور آگے ایک کا نام ہے منفرد یا
اس طرح کا کوئی نام لکھا ہوا ہے، اسد علی اور بلال وجاہت۔ 5 سال کی جن کو سزا ہوئی ہے وہ ہیں علی حمزہ صاحبہ اور صنم جاوید، اور یہ پی ٹی آئی کے آگے عائشہ بھٹو کو بھی 10 سال کی دوسرے کیس میں سزا ہوئی ہے۔ پی ٹی آئی کی یہ خواتین کو بھی یہ نظام نہیں توڑ سکا، شکست نہیں دے سکا۔ جو طاقت، جو نظام، جو عدالتیں پی ٹی آئی کی خواتین کو نہیں توڑ سکے، ان کو سرنڈر کرنے پہ مجبور نہیں کر سکے، وہ نظام عمران خان جیسے مضبوط اعصاب کی شخصیت کے مالک شخص کو شکست دے گا ناممکن ہے۔ اس کے بعد تھانہ سرور روڈ کا جو فیصلہ ہے رات بیکری، اس میں رات بیکری کے باہر جلاؤ گراؤ والا جو کیس ہے، اس میں 10 سال کی سزا پانے والوں میں ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، اعجاز چودھری صاحب، عمر چیمہ صاحب اور عمر سرفراز چیمہ صاحب، میاں محمود الرشید صاحب، عائشہ بھٹا صاحبہ، زین صاحب، قاسم صاحب، علی حسن، حافظ ارشد، بلال بشیر صاحب۔ اور بری ہونے والوں میں 7 لوگ ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب، سعدیہ صاحبہ، تسنیم، ابرار، امجد، فیصل اور جمیل، یہ ہیں جناب بری ہونے والوں میں۔ اوپر جو بری ہونے والے تھے اس میں میں نام نہیں بتا سکا آپ کو، تھانہ شادمان میں اس میں ہیں شاہ محمود قریشی صاحب، محمد عویس صاحب، محمد فیضان، طیب سلطان، شاہد بیگ، سہیل خان، رفیع الدین، فرید خان، سلمان احمد، عبد القادر، ماجد علی اور بخت رواں۔ یہ اپنا نام ہے، یہ فائزہ مراد صاحبہ نے اس کو پورا ٹیکسٹ ایک بنا کے اور ٹویٹ کیا ہوا تھا۔ اور آج 12 اگست ہے، کل 13 اگست کو 2 سال مکمل ہو جائیں گے حسان نیازی صاحب کی قید کو، اور کل حیدر مجید جو ہیں جو حسان نیازی کے ساتھ ان کے ساتھی عمران خان کا وفادار سپاہی، وہ رہا ہو جائیں گے، ان کو 2 سال سزا تھی ملٹری کورٹ سے، لیکن جو یہ ہیں ان کی سزا کیونکہ زیادہ ہے حسان نیازی کی، تو ان کو کل 2 سال جو ہے وہ مکمل ہو جائیں گے۔ کل پی ٹی آئی نے پلان کیا ہوا ہے سوشل میڈیا کے اوپر ایک بڑی ایکٹیویٹی، تاکہ حسان نیازی کے حوالے سے کل بھرپور آواز اٹھائی جا سکے اور بات کی جا سکے۔ تو یہ کچھ تفصیلات مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ الگ نیم ہم سب کا حامی ناصر، اللہ حافظ۔